अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पेश खिदमत है जनाब वासफ़ अली वासफ़ साहब का एक और ही बहुत दिल को छू जाने वाला और दिलो दिमाग के दरवाज़े खोलने वाला एक मज़मून, ए हमदम दरीना। लिखते हैं, तुम तो बड़े निडर थे, तुम माँ बाप से भी नहीं डरते थे, तुम किसी नागहानी आफत से कभी नहीं खौफज़दा होते थे, तुम बड़े हौसले वाले थे, मगर आज तुम अपने साइज से डर रहे हो, तुम अपनी औलाद से खौफज़दा हो। तुम्हारे बच्चों ने तुम्हें किस अजीज से गुजारा है। बेखौफ दिल में खौफ का पैदा होना अजब है, ये बड़ा इंतशार है। बुजुर्गों से की गई गुस्ताखियों की सजा गुस्ताख बच्चों की शक्ल में मिलती है। बेअदब और गुस्ताख औलाद वालदैन को रेजा रेजा कर देती है। मेरे दोस्त, वालदैन गिरोहों से माफी मांगो ताकि तुम्हारे बच्चे तुम्हारी आकबत और इबरत न बने। जिसने वालदैन का अदब किया उसकी औलाद मुअद्दब हो गई। आज तुम्हारे पास पैसा है लेकिन गरीबी का डर भी है। कल तक तुम गरीब थे, तुम्हें डर नहीं था। तुमने कभी सोचा ये सब क्या है? दौलत जमा करने वाला, उससे गिनने वाला, उससे मोहब्बत करने वाला कभी सुखी नहीं होता। दौलत की आरजू में गरीबी का डर है। गरीब को गरीब होने का डर नहीं होता, उसको उम्मीद होती है कि कभी भले दिन आएंगे। अमीर आदमी को डर होता है कि कभी बुरे दिन ना आ जाएं। तुम्हारे बुजुर्गों के पास पैसा कम था, सुकून ज्यादा था। तुम्हारे पास पैसा ज्यादा है, सुकून नहीं है। शायद सुकून अमीर होने की आरजू से निजात पाने ही में मिलता है। तुमने इस बात को अच्छी तरह समझ लिया होगा कि दौलत कभी किसी को सुकून नहीं देती। दौलत की अफादी थी पैसा खर्च करने में है, और खर्च करने से ये कम हो जाती है। गोया दौलत की अफादियत ही उसके कम होने में है। दौलत जमा रहे तो उसकी आफादियत ही नहीं। दौलतमंद कंजूस और बखील हो जाता है। वो दरअसल किसी और के माल की हिफाजत पर मामूर है, और ये माल उसके लवाकिन की विरासत है। दौलत की तमन्ना, उसका हुसूल, उसका इर्तकाज सब इंतशार के मुआब है। ये ज़रूरी नहीं कि गरीब सुकून में हो, लेकिन ये ज़रूरी है कि दौलतमंद सुकून से महरूम होगा। हमदम अपनी कमाई जायज़ और नाजायज़ कमाई महरूम इंसानों तक पहुंचाकर अपने लिए सुकून का तमाम करो। अगर तमन्ना हासिल से ज़्यादा हो तो इस तरह पैदा होगा, इंतशार होगा। और अगर हासिल तमन्ना से ज़्यादा हो तो सुकून का बायस बनेगा। कम आरजू वाले इंसान मुतमिन रहते हैं। तुम मोहब्बत भी करते हो, इंसानों से नहीं, इश्या से। तुम्हें कसरत अजीज है, तुम आलाइश से आराइश से और आसाइश से जिबाइश से और नमाइश से मोहब्बत करते हो। तुम फितरी जज्बात से महरूम हो चुके हो। तुम अपने मकान ही को सजाते रहते हो, इसमें फानूस रोशन करते हो, इसमें चिरागा करते हो, मगर तुम्हारे दिल की दुनिया में चिरागा नहीं है। मकान जगमगा रहे हैं और दिल बुझे हुए। बाहर का चिरागा दिल का अंधेरा दूर नहीं कर सकता। ये रोशनियां क्या हैं जबकि इतना अंधेरा है? ये महफिलें क्या हैं जबकि रूह के अंदर तन्हाई चीखती रहती है? ये इंतशार क्या है? सब मुंतशिर है। एक दूसरे के पास रहने वाले एक दूसरे से नाशनास क्यों हैं? क्या कोई किसी को नहीं जानता? क्या कोई किसी के दिल के करीब नहीं? क्या कोई किसी के अंदर नहीं जानता? क्या सारे ही सबसे अजनबी हैं? क्या सारे अपने आप से बेगाना है? क्या अंजुमन सिर्फ तन्हाइयों का मेला है? क्या कहूँ कि शोर में कोई सिसकियाँ नहीं सुनता? क्या हंसते हुए चेहरे सब नकली हैं, सब लिबादे हैं? हमदम, तुम कौन सी दुनिया में रहते हो जहाँ भीड़ है और तन्हाई है, जहाँ आरज़ू के तूफान में लोग एक दूसरे से बिछड़ गए हैं? क्या सब लोग सबकी तलाश में हैं? क्या कोई किसी की तलाश में नहीं? तुम किस फिक्र में सरकर्दा हो? तुम हमा वक्त मसरूफ क्यों हो? तुम्हें क्या हो गया है? तुम्हारे पास वक्त नहीं? क्या तुमने जिंदगी बेच दी है और अब तुम्हारे पास इससे हासिल होने वाला माल खर्च करने का वक्त भी नहीं है? तुमने मकान बनाया और उसमें रहने का वक्त नहीं तुम्हारे पास। तुमने खुशी हासिल करने के लिए दिल बेच दिया, अब खुशी कैसे महसूस करोगे? तुम्हारे पास आसानियां हैं लेकिन दिल ही नहीं। तुम मशीन बन गए हो, हमा वक्त मसरूफ, जज्बों से आरी, गम
اور خوشی سے لا تعلق، سب سے بیگانہ، اپنے آپ سے بھی بیگانہ۔ یہ کیا انتشار ہے؟ یہ کس جرم کی سزا ہے؟ بے کیف زندگی، بے جان حرکات، بے سمت سفر، بے معنی تگ و دو، بے نام منزلیں، بے امام مسافرت، بے حضور قلوب، بے نور دیدے، بے شعور الجھنے، بے سبب اندیشے، بے وجہ دھڑکے، بے نصیب کوششیں اور بے لگام گشتیں۔ یہ دنیا کہاں جا رہی ہے؟ کچھ تم ہی بتاؤ۔ یہ سب لوگ کہاں سے آ رہے ہیں؟ کدھر کو جا رہے ہیں؟ آوازیں ہی آوازیں ہیں اور کچھ سنائی نہیں دیتا۔ بھیڑ ہی بھیڑ ہے اور کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ آنا اور جانا، جانا اور آنا، یہ سب کیا ہے؟ انسان کماتا ہے تاکہ زندہ رہے، اور زندہ رہتا ہے تاکہ کماتا رہے۔ یہ کیا ہے؟ تم اس جہانے رنگ و بو میں کیسے گزر کر رہے ہو؟ تم نے شاید سوچنا چھوڑ دیا۔ اچھا کیا، سوچنا بہت بڑی بیماری ہے، ایسی بیماری جس کا علاج ہی نہیں۔ سوچنے والا کبھی رات کو سورج نظر آتا ہے، کبھی دن کو تارے نظر آتے ہیں، وہ ہر شے کو ایک اور زاویے سے دیکھتا ہے۔ سوچنے والا الفاظ کے معنی ہی نہیں، معنی کے چہرے بھی دیکھتا ہے، اور پھر ان چہروں سے میوے کلام ہوتا ہے۔ چہرے کے معنی اور معنی کے چہرے، عجب بات ہے، لیکن یہ کوئی بات نہیں۔ سوچنے والوں کی دنیا، دنیا والوں کی سوچ سے الگ ہے۔ سوچنا اور ہر وقت سوچنا ہلاکت ہے۔ تم نے اچھا کیا کہ تم سوچ سے نکل گئے۔ اب تم عمل ہی عمل ہو، بے وجہ اور بے نتیجہ عمل، لیکن تم مصروف ہو۔ شاید تم مصروف رہنے کو کامیابی سمجھتے ہو۔ مصروف، ہمہ وقت مصروف، مشین کی طرح، دریا کی طرح، چینٹی کی طرح، گردش افلاک اور گردش حالات کی طرح تم سوچ میں وقت ضائع نہیں کر سکتے، کیونکہ وقت قیمتی ہے اور اس کی قیمت تم وصول کر چکے ہو۔ تمہیں حرکت دینے والے طاقت کا نام ضرورت ہے، اور ضرورت کا پجاری کثرت پرست ہوتا ہے۔ کثرت پرست کی سوچ، تدبر اور فکر مل ہی نہیں سکتی۔ کثرت پرست کو سوچ، تدبر اور فکر مل ہی نہیں سکتے۔ تم جس دنیا میں ہو اس میں ہی وہی کچھ ہے جو ہے، لیکن کبھی کبھی جب ضرورت ساتھ چھوڑ دے اور عمل کی قدرت نہ رہے تو اس بات پر غور کرنا، یہ سب کس لیے؟ اگر یہ سب کچھ اس لیے اکٹھا کیا گیا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے تو اکٹھا کرنے کا فائدہ، اور یہ ممکن ہی نہیں کہ اسے نہ چھوڑا جائے۔ یہ عجیب بات ہے کہ محنت کی عادت قائم رہے بھی تو انسان کی طاقت کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کا سفر جاری رہتا ہے، لیکن سفر کی رفتار مدھم ہو جاتی ہے۔ آنکھیں محفوظ رکھتی ہیں لیکن بینائی غیر محفوظ ہے۔ اسی کا آنگن پھولوں سے بھرا ہوتا ہے، لیکن وہ رنگوں اور خوشبوؤں کے تلسمات سے لطف اندوز ہونا بھول چکا ہوتا ہے۔ اس کے دسترخوان کشادہ ہوتے جاتے ہیں، لیکن اس کا ذائقہ ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ زندگی بھر کتابیں اکٹھی کرتا ہے، کب فرصت ملی تو پڑھیں گے، لیکن جب لائبریری مکمل ہوتی ہے تو زندگی بھی مکمل ہو جاتی ہے۔ اس طرح کتابوں کا مالک ہونے کے باوجود کتابوں سے نا آشنا ہی رہتا ہے۔ ہمدم، زندگی بڑی طویل ہے لیکن زندگی بڑی مختصر بھی ہے۔ نہ گزرے تو ایک لمحہ نہیں گزر سکتا، صدیوں تک یہ لمحہ نہیں گزرتا، اور اگر گزرنے لگے تو صدیاں ایک لمحے میں سمٹ کر گزر جاتی ہیں۔ اس طرح جس طرح ہجر کا لمحہ اور وصال کی صدیاں۔ یہ زندگی عجب ہے، نہ سوچو تو کٹتی ہی چلی جاتی ہے، اگر سوچنے لگو تو وقت ٹھہر جاتا ہے، گردشیں رک جاتی ہیں، ماضی، حال اور مستقبل اور سائے فکر کے سامنے ایک لمحہ میں سمٹ جاتے ہیں۔ ایسا لمحہ جس میں وہ پرانے کاغذ، پرانے خطوط، جن میں پرانے چہرے اور پرانی آنکھیں لکھی ہوتی ہیں، اچانک ایک نیا لباس پہن کر نئے معنی سے نئے سفر پر ہم سفری کی تمنا کرتے ہیں۔ وہ جو نہیں ہوتے ہوتے ہیں، اور جو ہوتے ہیں نہیں ہوتے۔ اس طرح ہونا اور نہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ہمدم، ہمدم، یہ سب سوچ کے طلسمات، یہ سب سوچ کے طلسمات ہیں، فکر کر کے کرشمے ہیں، فکر کے کرشمے ہیں، تمہاری دنیا سے دور، تمہارے جہاں سے الگ، تمہارے زمانے میں لیکن تمہارے زمانے سے باہر، تمہارے شب و روز میں حاصل اور محرومی ہے، لیکن صاحبان فکر کے ہاں نہ سود ہے نہ ضیاع ہے، وہ مسلسل خلش ہے، مشکل تپش ہے، مدام آتش۔ اس لیے تم اپنے سفر پر گامزن رہو، تم اپنے شب و روز کو پریشان نہ کرو، تم کماتے جاؤ اور کھاتے جاؤ، کھاتے جاؤ اور کماتے جاؤ۔ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہارے آنگن میں پھول کھلیں،
تمہارے مکانوں میں چراغاں رہے، تمہارے شہروں میں میلے قائم رہے، اور تمہارا دل، دل کی بات بس دل ہی میں رہنے دو۔ آیا تھا جس کی نگاہوں بے عالم اسرار، اسے خبر نہ ہوئی کیا ہے پس دیوار۔ یہ کیا غضب کہ مجھے دعوت سفر دے کر، کڑکتی دھوپ میں آنکھیں چرا گئے اشجار۔ وہاں ہوئی ہے مسخر خلا کی پہنائی، یہاں دری ہے ابھی تک مزار پر دستار۔ میں کتنی صدیوں سے انتظار میں گم ہوں، میں کتنی صدیوں سے اس انتظار میں گم ہوں، الہی اب تو مسیحا کو آسمان سے اتار۔ وہ جس نے توڑ دیا جام آرزو واصف، وہ جس نے توڑ دیا جام آرزو واصف، اسی کے نام سے منسوب ہیں میرے اشعار۔ امید ہے کہ میری طرح آپ لوگوں کے دل میں بھی یہ مضمون اترا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔